بسم الله الرحمن الرحيم اللہ تبارک و تعالی قرآن مقدس میں فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی غم۔ اللہ تبارک و تعالی نے ولیوں کو اتنی طاقت دی ہے کہ جو اللہ کے سچے ولی ہوتے ہیں وہ ہماری تمام پریشانیوں کو دور کر سکتے ہیں۔ اللہ کے ولیوں کے دربار میں جو بھی مانگو گے وہ آپ کو ضرور ملے گا انشاءاللہ۔ اللہ کے ولی اپنی اپنی قبروں میں زندہ ہیں۔ اگر کوئی شخص ولی اللہ کی کرامت کا انکار کرتا ہے، ولی اللہ کو مردہ سمجھتا ہے، تو گویا اس نے قرآن کا انکار کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا انکار کیا۔ اس سے یہ بات صاف ہو گئی کہ اولیاء اللہ اپنی اپنی قبروں میں زندہ ہیں۔ دوستو، اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ عورتوں کا مزار پر جانا کیسا ہے، کیا عورتیں ولی اللہ کی قبروں پر جا سکتی ہے یا نہیں، اسلام میں اس کا کیا حکم ہے، اسلام میں لڑکیوں کا درگاہ پر جانا جائز ہے یا ناجائز۔ پوری تفصیل ہم آپ کو قرآن و حدیث کی روشنی میں بتائیں گے انشاءاللہ۔ دوستو، ولی اللہ کے مزارات پر جانا باعث ثواب ہے، یعنی ثواب کا کام ہے، لیکن صرف اور صرف مردوں کو۔ عورتوں کو مزار پر جانا سخت منع ہے اور اس کی ممانعت احادیث کریمہ سے ثابت ہے۔ ترمذی شریف کی حدیث ہے، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کی لعنت ہوتی ہے ایسی عورتوں پر جو قبروں کی زیارت کرتی ہے۔ کسی نے اعلیٰ حضرت سے پوچھا کہ عورتوں کا قبروں پر جانا کیسا ہے، تو اعلیٰ حضرت نے فرمایا یہ مت پوچھو کہ عورتوں کا مزار پر جانا کیسا ہے، بلکہ یہ پوچھو کہ جو عورتیں بے پردہ مزارات پر جاتی ہیں اس عورت پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتنی لعنت برستی ہے۔ اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ جب عورت مزار پر جانے کے لیے گھر سے نکلتی ہے تو اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے فرشتے لعنت کرتے ہیں۔ جب عورتیں گھر سے باہر نکلتی ہیں تو شیطان اسے ہر طرف سے گھیر لیتا ہے، اور جب عورتیں مزار پر پہنچتی ہیں تو اہل قبر کی روحیں اس عورت پر لعنت کرتی ہیں، اور جب وہ گھر واپس آتی ہے تو اس عورت پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہوتی ہے۔ جیسا کہ مولانا الیاس قادری صاحب نے اپنے بیان میں کہا ہے، آپ ضرور سنیں۔ جب گھر سے قبور یعنی قبروں کی طرف چلنے کا ارادہ کرتی ہے، اللہ عز و جل اور فرشتوں کی لعنت ہوتی ہے۔ جب گھر سے باہر نکلتی ہے سب طرفوں سے شیطان اسے گھیر لیتے ہیں۔ جب قبر تک پہنچتی ہے میت کی روح اس پر لعنت کرتی ہے جب تک واپس آتی ہے۔ جب تک واپس آتی ہے اللہ رب العزت کی لعنت میں ہوتی ہے۔ دوستو، اس سے یہ بات صاف ہو گئی کہ عورتوں کو قبروں پر جانا سخت منع ہے، مزاروں پر جانا سخت منع ہے، اور جو عورتیں قبروں پر جاتی ہیں اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہوتی ہے۔ لہذا عورتیں مزار پر جانے کی کوشش نہ کریں۔ مجھے امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، پسند آئی تو لائک کر کے دوستوں تک شیئر ضرور کریں۔